محمد صلی اللہ رسول کریم، آج میں آپ کو جس کا اوور ویو دے رہا ہوں، یہ محمود کا میجر ایکٹ ہے، کریمینل کا میجر ایکٹ ہے، اور اس کا ایڈیشن ہے 2022، اور 2022 کے اندر بھی یہ تیسرا ایڈیشن ہے، یعنی ہر 3 مہینے بعد یہ ایڈیشن ختم ہو جاتا ہے، سال میں 3-4 اس کے ایڈیشن آتے ہیں، تو یہ بہت رننگ آئٹم ہے جسے ہم یہاں مارکیٹ میں کیش آئٹم کہتے ہیں، یہ رکتا ہی نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو ہم کھولتے ہیں، اور یہ کافی بڑا میجر ایکٹ ہے۔ آپ دیکھیں اس کے آپ ٹیبل آف کنٹینٹ دیکھنا شروع کریں، اور یہ الفابیٹکلی دیے گئے ہیں، پی پی سی دیا گیا ہے، سی آر پی سی ہے، قانون شہادت ہے، ایکسکلوسیو ہے، الیکٹریسٹی ہے، پریونشن ہے، اینٹی کرپشن ہے، یہ میں ہلکے بتا رہا ہوں آپ کو، مینٹیننس ہے، آرمز آرڈیننس ہے، سارے نہیں بتایا جا سکتے۔ یہ دیکھیں نا، میں تھوڑا آپ کو دکھا رہا ہوں، آگے چلتے ہیں۔ ایف آئی اے ہے، سپریشن ہے، کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے، پریونشن ہے، گیملنگ ہے، قذف ہے، میں تھوڑا آگے چلا گیا ہوں، جو بنائل ہے اس کے اندر بھی پولیس آرڈر ہے، ابھی ڈفرینٹ ایس آر اوز ہیں، ابولیشن ہے، ٹیررزم ہے، آپ یہ دیکھ لیں، یہ الفابیٹکلی دیے گئے اسے نا، یہ ایک کرمنل پروسیکیوشن سروس ہے۔ اب اس نے سال وائز ایکٹ دیے گئے ہیں سارے، 2019-22 کے آگے ہیں، اینٹی ریپ اس کے اندر موجود ہے، پروٹیکشن ایریا ہے، انفیکشوس ہے، جو بھی ہے، بہرحال اب یہ اس نے کرمنل ٹرائل پر ایک چھوٹا سا اوور ویو دیا ہے محمود، آپ دیکھ لیں اپنے میجر ایکٹ کے اندر، یہ بھی الفابیٹکلی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ کیس تھا شروع ہو گیا محمود کا، اس کو تھوڑا آگے جمپ اوور کرتے ہیں، کرمنل ٹرائل کا نا کیس تھا، اس کے اسٹارٹ میں دیے ہوئے ہیں محمود صاحب نے، تو سب سے پہلے جب یہ سٹارٹ کرتا ہے تو یہ پاکستان پینل کوڈ سے سٹارٹ کرتا ہے، ہر سیکشن کو وائز نیچے دیکھے کمنٹری دی گئی ہے، ہمیں اس کو آگے لے کے جا رہا ہوں رفتار کے ساتھ، تھوڑا میں نے اسے نزدیک کر دیا، میں پیپر کو شفل کر رہا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا نظر زیادہ آئے۔ ابھی 2021 کا بھی کیس لا گیا ہے، 18 کا کیس لا ہے، 19 کا دیکھیں نا، یہ کیونکہ لیٹسٹ ایڈیشن ہے تو اس میں 22 کا بھی کیس لا بھرا ہوگا، اس کے اندر مختلف مقامات پر اس کے اندر 22 کا بھی کیس لا دیا گیا ہے، ہمیں اس کو شفل کر رہا ہوں۔ دیکھیں یہ واحد میجر ہے کہ محمود صاحب کا، جب سے ہم نے دکان کھولی ہے میں نے اسے بکتا ہی دیکھا ہے، یہ بک ہی جاتا ہے بس، بڑا بڑا کیس لا کے ساتھ۔ ابھی ایک ٹیبولر فارم آ گئی ہے محمود صاحب نے، اس میں ٹیبولر فارم میں ڈیٹا دیا ہوا، دیکھ لیں آپ، ایٹریبیوشن آف للکارا، آگے کیس لا دیا گیا ہے، ٹرو امپورٹ آف کیریئس لائبلٹی اسٹل ٹو بی ڈٹرمن، نیابتی ذمہ داری ابھی ڈٹرمن ہونی ہے۔ اب یہ ٹیبل آ گئی نا محمود صاحب کی، اس میں دیکھیں کیس لا دے رہے ہیں وہ ڈفرینٹ سیکشن کے تحت، سیکشن وائز کیس لا سارا دیکھ لیں، یہ ان کی ٹیبل بھی اچھی ہے، دیکھ لیں کافی بھری پڑی ہے، یہ محمود صاحب کا کرمنل کے میجر ایکٹ کا پارٹ ہے، یہ دیکھ لیں آپ، ہاں میں اس کو رفتار سے شفل کر رہا ہوں، آپ دیکھ لیں یہ سی آر پی سی کا شیڈول چلنا شروع ہو گیا ہے، اب میں اس کو زیادہ جمپ اوور کرتا ہوں، اب یہ قانون شہادت چلنا شروع ہو گیا ہے، اس کے اندر کرمنل پارٹ دیا گیا ہے قانون شہادت کا، اب یہ دیکھ لیں، یہ لمیٹیشن آ گیا ہے، فورن ایکسچینج آ گئی ہے، مینٹیننس آ گئی ہے، ڈفرینٹ ایف آئی اے آ گئی ہے، پھر گیمبلنگ آ گئی ہے، انگیز پراپرٹی آ گیا ہے، اب میں اسے زیادہ شفل کر رہا ہوں، سی این ایس یعنی نارکوٹکس آ گیا ہے، اینٹی ٹیررزم آ گیا ہے، نیب آ گیا ہے، جوونل آ گیا ہے، میں کافی آگے جا رہا ہوں، پولیس آرڈر آ گیا ہے، آپ یہ دیکھ لیں، اینٹی منی لانڈرنگ آ گیا ہے، الیکٹرانک کرائم آ گیا ہے، اب سندھ کا آ گیا تھوڑا سا، اب یہ میں اس کے ٹیبل آف کنٹینٹ پہ آتا ہوں، اور اس کے اندر ٹیبل آف کنٹینٹ مجھے نظر نہیں آ رہی، یہاں پہ آ کے نا کتاب ختم ہو جاتی ہے، پوسیبل ہی ہے کیونکہ بہت بڑا ہے، 2100 صفحے ہیں اس کے، انہوں نے ٹیبل آف کنٹینٹ دینا پسند نہیں کیا ہونا۔ اب ہم اس کو ویسے شفل کرتے ہیں، دیکھیں یہ میں آپ کو شفل کر کے دکھا رہا ہوں، کتنا اس میں دیکھیں کیس لا ہے، کیس لا اس میں بھرا پڑا ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کیس لا کتنا زیادہ ہے، اس کی سیل ہونے کی مین وجہ یہی ہے کہ یہ محمود صاحب کو جو میجر ڈائریکٹر ہے، فل آف کیس لا ہے، فل آف ٹاپکس ہیں، سیکشن وائز فل کمنٹری ہے، اس کے اندر بھی انہوں نے الفابیٹکلی بنایا گیا ہے، تو کافی بڑا ہے، 2100 صفحے ہیں، اور یہ ہم دیتے ہیں تقریباً 3300 روپے کا، 3300 کا مل جاتا ہے، اور یہ تو مفت والا حساب ہے، اس پہ بھی کسٹمر اکثر کہتا ہے ڈسکاؤنٹ کر دیں، کیا ڈسکاؤنٹ کر دیں، اتنا موٹا میجر ایکٹ ہے، دیکھیں 4-4.5 کلو کا میجر ایکٹ ہے، کیسے ڈسکاؤنٹ کر دیں اس کے اوپر، یہ 3300 روپے بھی ہماری آفر ہے، محمود کا مجھے مینیجر کہتا ہے اس کو 3800 کا سیل کرو، 3800 کا، تم 3300 کا کیوں دیتے ہو، باتیں کرتے ہیں لوگوں میں یہاں پہ، تو آپ بسم اللہ پڑھیں، اس کو پرچیز کریں، اور اس کو ہر سال پرچیز کریں، اس کا ہر ایڈیشن پرچیز کریں، اس میجر ایکٹ نے آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے، ایسی بات نہیں کہ یہ میجر ایکٹ آپ کو پے نہیں کرے گا، ایک مقدمہ آپ جیت کے آپ کی فیس نکل آئے گی، آپ کا کانفیڈنس لیول اوپر جائے گا، تو مہربانی بسم اللہ پڑھیں، اس کتاب کو پرچیز کریں، اور یہ آپ کو 3300 روپے کا مل جائے گا، 3300 روپے کا، جس میں ڈاک کا سارا خرچہ شامل ہے۔ السلام علیکم۔